بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. آئی ہوپ آپ سب لوگ بالکل خیریت سے ہوں گے. بارش کے اس موسم میں میں نے سوچا کہ کیوں نہ کچھ بہت ہی مزیدار سا بنایا جائے, تو وہ چلیں آج میں آپ کو بنانا بتاتی ہوں کہ جمبو بیف برگر آپ کس طرح سے بنا سکتے ہیں. بہت ہی مزیدار یہ گھر پر تیار ہو جاتے ہیں. ان کو گھر میں تیار کرنے کے بعد آپ کو باہر سے بیف برگر کھانے کی ضرورت بالکل نہیں پڑے گی, آپ خود ہی اس کو ایزیلی گھر میں تیار کر سکتے ہیں. تو چلیں سب سے پہلے میں آپ کو بیف پیٹی بنانا بتا دیتی ہوں, اس کے بعد میں آپ کو اس کی سوس بنانا بتاؤں گی. یہاں پر میں نے تقریباً 300 گرام کے قریب بیف کا قیمہ جو ہے وہ لے لیا ہے. اندر میں تقریباً 1 ٹی اسپون کے قریب نمک ایڈ کروں گی, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ میں 1 ٹی اسپون کے قریب اس کے اندر کالی مرچ ایڈ کروں گی. 1 عدد انڈا ہم اس کے اندر توڑ کے ڈالیں گے. یہ میں نے ہاتھوں پہ تھوڑا سا آئل لگا لیا ہے. ان کو ہم اچھی طرح سے مکس کریں گے, اور مکس کرنے کے بعد ہم بیف پیٹی جو ہے وہ تیار کر دیں گے. یہ ہم نے تینوں چیزوں کو اچھی طرح سے قیمے کے اندر مکس کر لیا ہے. اب ہم اس کو ہاتھ میں لے کر ایک اس کی بڑی سی بال تیار کریں گے. بال تیار کرنے کے بعد ہم اس کو اس طرح سے کرتے ہوئے ایک بیف پیٹی جو ہے وہ تیار کر لیں گے. آپ چاہیں تو آپ اس کو بڑا بھی بنا سکتے ہیں, اور کچھ لوگ اس کو بہت زیادہ تھک پیٹی پسند نہیں کرتے, تو وہ چاہیں تو وہ اس کو تھوڑا سا پتلا بھی کر سکتے ہیں. دیکھیں یہ ہم نے ایک پیٹی تیار کر لیا ہے. یہ میں نے یہاں پر ایک پلیٹ کے اندر بٹر پیپر جو ہے وہ ڈالا ہوا تھا. میں اس پیٹی کو اس کے اندر اس کے اوپر رکھ دوں گی, اور اسی طرح سے ہم دوسرا پیٹی بھی تیار کریں گے. جی تو یہ دیکھیں ہمارے 4 پیٹی جو ہیں وہ تیار ہو گئے ہیں. میں ان کو 10 منٹ کے لیے فریج میں رکھنے کے لیے جا رہی ہوں, تب تک ہم سوس تیار کر لیں گے. جی تو جمبو بیف برگر کی سوس تیار کرنے کے لیے میں نے یہاں پر 2 ٹیبل اسپون کے قریب مایونیز لیا ہے. اس کے اندر میں 1 ٹیبل اسپون کے قریب کیچپ ایڈ کروں گی, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ 1 ٹی اسپون کے قریب میں اس کے اندر مسٹرڈ پیسٹ ایڈ کروں گی. میرے پاس ایلوپینوز تھی, میں نے ان کو اچھی طرح سے چاپ کر لیا ہے. یہ بھی میں اس کے اندر ڈال دوں گی, اور اس کو ہم اچھی طرح سے مکس کر لیں گے. اور یہ ہماری مزیدار سی سوس جو ہے وہ ریڈی ہو چکی ہے. تو 10 منٹ ہو چکے ہیں, میں بیف پیٹی کو پھر سے لے آئی ہیں. اب ہم بیف پیٹی جو ہے وہ تیار کر لیتے ہیں. پر گرم کر لیا ہے, آپ چاہیں تو آپ اس کے لیے گرل پین بھی استعمال کر سکتے ہیں. یہ ہم بیف پیٹی کو اس کے اوپر ڈال دیں گے. پہلے ہم 2 بیف پیٹی جو ہے وہ تیار کر لیں گے, اس کے بعد ہم باقی کے تیار کریں گے. لو فلیم کے اوپر 5 سے 6 منٹ تک ایک سائڈ کے اوپر ہم نے بیف پیٹی کو جو ہے وہ پکانا ہے. تو فلیم ہم نے لو کر دی ہے, اور لو فلیم کے اوپر 5 سے 6 منٹ تک میں اس کو جو ہے وہ پکا لوں گی. جی تو یہ 5 منٹ ہو گئے ہیں, اب ہم اس کی سائڈ چینج کر دیں گے. یہ دیکھیں یہ اس طرف سے اچھی طرح سے پک گیا ہے. اس سے 3 منٹ تک ہم نے بیف پیٹی کو دوسری سائڈ سے بھی کک کر لیا ہے. اب آلموسٹ یہ ڈن ہو گیا ہے. اب ہم اس کے اوپر یہ چیز کے سلائسیز جو ہیں یہ رکھ دیں گے. اور ساتھ ہی ساتھ ہم دوسری طرف پین رکھیں گے. یہ دوسری طرف کی فلیم میں نے آن کر دی ہے. یہ ہم برگر کے اوپر جو ہے وہ اچھی طرح سے بٹر لگا کر اس کو بھی ہم گرم کر لیں گے. اور ہمارے بیف پیٹی بھی بالکل ریڈی ہو چکے ہیں. اب ہم ان کی اسمبلنگ کر لیں گے. باقی کے برگر میں بعد میں تیار کروں گی. چیز بھی اچھی طرح سے میلٹ ہو چکی ہے. جی یہ ہمارے برگر بھی اچھی طرح سے ہو گئے ہیں, اس کو بھی ہم نکال لیں گے. اور اب ہم ان کی اسمبلنگ سٹارٹ کریں گے. یہاں پر یہ سوس جو میں نے بنائی تھی وہ اس پہ لگاؤں گی. دونوں طرف اچھی طرح سے ہم یہ سوس جو ہے وہ اس پر لگا دیں گے.
कि मज़ेदार चीज़ी सा पैटी बर्गर इस पे जाएगा। अब इसके ऊपर हम ये टोमेटो रखेंगे और साथ ही साथ ये कुछ अनियन, और अब इसके ऊपर हमारा दूसरा पैटी चीज़ी बर्गर आ जाएगा। सॉस दोबारा लगा देंगे और ये हमारा मज़ेदार सा चीज़ी बर्गर जो है वो रेडी हो चुका है। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आई होप इसको देखते साथ ही आपके मुंह में पानी आ रहा होगा। इस रेसिपी को ट्राई करें और मज़ेदार सा जंबो बर्गर जो है वो तैयार करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मज़ेदार बना है, बहुत ही डिलीशियस है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल। फिर मिलूंगी इंशाल्लाह एक नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। मैं तो चली इसको खाने के लिए। आप भी इसको बनाएं और इन्जॉय करें। अल्लाह हाफिज़।